حنیف خان پتاوی صاحب سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ جو آگے والا ان کا سیاسی لایا عمل ہے وہ خان کے ساتھ کس حد تک ہیں؟ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر، ہمیں اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں۔ آج عمران خان صاحب کا جو رحیم یار خان کا جلسہ تھا، میں سمجھتا ہوں کہ ساؤتھ پنجاب کا وہ سب سے بڑا جلسہ تھا۔